خوشبو خوشبو میری زبان لٹانا شروع کیا. ایک ایک شعر سنیے, آپ کا ایمان تازہ ہو جائے گا انشاءاللہ. پڑھتا ہوں تمام علماء کرام کے حوالے سے محبت کے ساتھ ایک فراؤ کہہ دیجیے یا رسول اللہ, فراؤ کہیں یا رسول اللہ. خوشبو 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 میری زبان لٹانا شروع کیا, لٹانا شروع کیا. آپ میرے ساتھ کہیں گے لٹانا. ایسا شعر پڑھنے جا رہا ہوں, انشاءاللہ آپ خاموش نہیں بیٹھ سکتے. ماں کن کا تقول نشان حاضر وجود, قبر کا تیسرا سوال ذہن میں رکھیں. اسد اقبال صاحب کی بلا موجود ہیں, میں پہنچاتا ہوں, شعر سنیے گا. عاشق رسول کبھی خاموش نہیں بیٹھے گا, سماعت کیجیے. ایک بار کہہ دیجیے یا رسول اللہ, شروع کیا لٹانا شروع کیا, ارے منکر نکیر نے کہا یہ کون ہے بتا, منکر نکیر نے کہا یہ بتا, منکر نکیر نے کہا یہ کون ہے